يا نسمة الصبح الآثير تكلمي وروي حديثا مفعما بتنعمي يا نسمة الصبح الآثير تكلمي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. حضرت عیسیٰ کے رفع آسمانی کا وعدہ. اس وقت کو بھی یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اے عیسیٰ، میں تمہیں روح و جسم سمیت اوپر اٹھا لوں گا
اور ان کافروں سے تمہیں پاک کر دوں گا، اور تمہارے متبعین کو ان کافروں اور منکروں اور دشمنی کرنے والے یہودیوں پر تا قیامت فوقیت اور برتری دوں گا۔ پھر تم سب کو میرے پاس آنا ہے، میں تمہارے اختلافات کے بارے میں فیصلہ صادر کروں گا۔ جن لوگوں نے کفر کیا انہیں دنیا اور آخرت میں سخت سزا دوں گا، پھر ان کو مدد کرنے والے نہیں ملیں گے، اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے ان کو ان کا رب ان کے بھرپور اجر سے نوازے گا، اور اللہ ظالموں ناحق کام کرنے والوں اور غلط کاروں کو پسند نہیں کرتا۔ یہ ہیں ہماری ہدایات اور حکیمانہ نصیحتیں جو ہم آپ کو سنا رہے ہیں۔ عیسیٰ کے لیے آدم کی مثال اور مباہلے کی دعوت۔ اللہ کے نزدیک عیسیٰ کی مثال ایسی ہے جیسے آدم کی مثال، ان کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا اور فرمایا ہو جا تو ان کا وجود ہو گیا۔ یہ تمہارے رب کی طرف سے حق کا اظہار ہے، اس لیے کسی کٹ حجتی میں پڑھنے کی ضرورت نہیں، اور جو تم سے بے جا بحث کرے جبکہ قطعی علم تمہارے پاس آ چکا تو اس سے کہہ دو کہ آؤ ہم اپنے بچوں کو بلائیں، تم اپنے بچوں کو، ہم اپنی عورتوں کو، تم اپنی عورتوں کو، ہم اپنے لوگوں کو، تم اپنے لوگوں کو، پھر گڑ گڑا کر دعا مانگے اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت مسلط کرائیں۔ یہ واقعات کا سچا پکا بیان ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور اللہ ہی غالب اور حکمت والا ہے، پھر بھی اگر یہ روگردانی کریں تو اللہ ان مفسدوں سے خوب واقف ہے، وہ ان کو سزا دے گا۔ اہل کتاب کو دعوت، کہہ دیجئے اے اہل کتاب آؤ اس پر اتفاق کر لیں کہ جو بات ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کریں، اور ہم میں سے کوئی کسی دوسرے کو اللہ کے علاوہ آقا و مالک نہ بنائے۔ اب اگر یہ قبول نہ کریں تو صاف کہہ دو کہ تم گواہ رہنا کہ ہم لوگ مسلمان یعنی ماننے والے ہیں۔ اے اہل کتاب ابراہیم کے بارے میں حجت بازی کیوں کرتے ہو جبکہ تورات اور انجیل ان کے بعد اتاری گئی، کیا اتنی بھی عقل تمہارے پاس نہیں ہے؟ ہاں چلو جن چیزوں کے بارے میں تمہیں معلومات ہیں ان پر تم نے بحثیں کیں، اب جن باتوں کا صحیح علم تمہارے پاس نہیں ان پر کٹ حجتی کیوں کرتے ہو؟ اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ ابراہیم نہ یہودی تھے نہ عیسائی، وہ تو حنیف مسلم پکے موحد اللہ کے لیے یکسو اطاعت شعار و فرما بردار تھے، وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ حضرت ابراہیم کے قریب تو وہ لوگ تھے جو ان کے پیروکار تھے، اور یہ نبی اور ان پر ایمان والے ان سے زیادہ حقدار ہیں، اور اللہ تو ایمان والوں سے محبت فرماتا ہے۔ سورۃ آل عمران کی یہ آیات آیت نمبر 55 سے آیت نمبر 68 تک ابھی پڑھی گئیں، اور ان آیات کا ترجمہ پیش کیا گیا۔ ان سے پہلے یہ بات ذکر کر دی گئی تھی جب حضرت مریم کا اور حضرت عیسیٰ کا تذکرہ فرمایا گیا تھا، اور حضرت عیسیٰ کی نبوت کا اور رسالت کا ذکر کرتے ہوئے ان کے معجزات بیان کیے گئے تھے، اور اس بات کا اظہار کیا گیا تھا کہ حضرت عیسیٰ اس بات کا اعلان کرتے تھے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور تم بھی اللہ کے بندے ہو، وہ میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے۔ یہ توحید کی وہ تعلیم تھی جس کا ذکر انجیلوں میں بھی ہے، اور تورات میں تو توحید کی بڑی صاف اور واضح دعوت ہے، اور توحید کو چھوڑنے والا اور شرک کرنے والا ایک ایسا مجرم ہے کہ جس کی سزا تورات میں یہ متعین کی گئی ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے۔ اب بات چونکہ گزشتہ سبق میں یہاں پر ختم ہوئی تھی کہ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، حضرت عیسیٰ کے جو دشمن تھے، خاص طور پر
وہ یہودی جو اپنی ضد اور اپنے انعد میں اور حق کا انکار کرنے کی اپنی روش میں حضرت عیسیٰ کے منکر ہی نہیں تھے بلکہ حضرت عیسیٰ پر الزامات لگاتے تھے، ان کو جھوٹا بتاتے تھے اور ان کی پاک باز و پاکیزہ ماں حضرت مریم علیہ السلام پر الزامات لگاتے تھے، وہ منحوس یہودی، وہ ملعون یہودی، اور یہودیوں کے علماء، ان کے بڑے بزرگ، نام نہاد بزرگ اور نام نہاد عالم اور مفتی، یہ وہ فتنہ پرور لوگ تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف محاذ بنایا. اور قرآن پاک تو اس بات کو بیان کرتا ہے کہ یہ محاذ آرائی انہوں نے صرف حضرت عیسیٰ کے سلسلے میں، حضرت عیسیٰ کی مخالفت میں نہیں کی. کتنے ایسے انبیاء تھے جو بنی اسرائیل میں مبعوث کیے گئے، ان کو ان اسرائیلیوں نے ستایا، ان پر ظلم کیا، یہاں تک کہ ان کو شہید کیا. حضرت عیسیٰ کو بھی شہید کیا، حضرت زکریہ کو شہید کیا، حضرت نحمیہ کو، حضرت یرمیہ کو، حضرت آموس کو. کتنے ایسے انبیاء ہیں بنی اسرائیل کے جو اسرائیلیوں کے ہاتھوں شہید کیے گئے. اور اس کے واقعات کسی مورخ نے صرف نہیں بیان کر دیے بلکہ انہی ظالموں نے اپنے کرتوتوں کا تذکرہ تورات میں کیا ہے. اور حضرت عیسیٰ ان کو ہی جب مخاطب کرتے تھے تو سخت سے سخت لفظ ان کے بارے میں استعمال کرتے تھے اور کہتے تھے وہ ملعونوں، وہ سانپوں اور سانپوں کے بچوں. حضرت عیسیٰ کی جو تقریریں ہوتی تھیں، جو خطابات ہوتے تھے، وہ ایسے شعلہ نوا ہوتے تھے، ایسے گرما گرم ہوتے تھے اور ایسے انقلاب انگیز ہوتے تھے کہ مخاطبین کا مجمع اسرائیلیوں کا ہوتا تھا، یہودیوں کا ہوتا تھا، ان کے تن بدن میں آگ لگ جاتی تھی. اور جو انہوں نے مکر و فریب کیا تھا، جس مکر و فریب میں وہ چاہتے تو یہ تھے کہ عیسیٰ کو وہ اپنے ہاتھوں سے شہید کر دیں، لیکن کیونکہ وہ اس پر قادر نہیں تھے اس لیے انہوں نے رومن امپائر کی عدالت کا سہارا لیا اور ان کے خلاف مقدمہ تیار کیا. جس وقت وہ اس مکر میں، اس فریب میں، اس سازش میں اور اس گندی سیاست میں مبتلا تھے، اور ان کے بڑے اور ان کے چھوٹے اور ان کے عوام اور ان کے خواص سب اسی رخ پر چل رہے تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ عیسیٰ پریشان مت ہو، ہم تمہاری حفاظت کریں گے. آزمائشوں سے گزارا جاتا ہے، تمہیں بھی گزارا گیا، اور انہوں نے تمہارے خلاف طوفان کھڑا کیا اور تمہارے خلاف مقدمہ بھی چلا اور تمہارے خلاف فیصلہ بھی ہوا، لیکن ہم ان کے بیچ سے تمہیں اٹھا لیں گے. قرآن پاک میں ایک طرف اس بات کی جب صراحت فرما دی گئی کہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم، وہ ان کو قتل نہیں کر سکے، وہ سولی پر ان کو نہیں چڑھا سکے، اشتباہ میں مبتلا ہو گئے. اور فرمایا بر رفعہ اللہ علیہ، اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا. یہ بات قرآن پاک میں بڑی صراحت کے ساتھ فرما دی گئی ہے، اس لیے یہاں پر جو لفظ استعمال کیا گیا انی متوفیک ورافعک الیہ، ظاہر ہے کہ اس لفظ سے موت کے معنی مراد لینا، وفات کے معنی مراد لینا، جیسا کہ یہودیوں نے یہ نقطہ نظر لوگوں میں عام کیا اور اپنی کامیابی دکھانے کے لیے یہ بتایا کہ انہوں نے عیسیٰ کو سولی پر چڑھوا دیا اور اس کے بعد انہی کے گھس پیٹیے پال نے عیسائیوں میں گھس کر اور عیسائیوں کے بڑے بزرگ بن کر، صوفی صافی بن کر اور ان کے زبردست مبلغ بن کر یہ گمراہی ان میں ٹھوکی، یہ گمراہی ان کے اندر عقیدے کے طور پر اس طرح داخل کر دی کہ عیسیٰ کو سولی پر چڑھا دیا گیا اور مالک نے، پروردگار نے اپنے بیٹے کے ساتھ اس لیے یہ کیا تاکہ تمہارے تمام گناہوں کا کفارہ کر دیا جائے، عیسیٰ کو قربان کر دیا گیا، تمہیں معاف کرنا مقصود تھا. یہ خرافاتی بگڑے ہوئے اور ناپاک عقائد اس مجرم انسان نے پھیلائے جو اصلاً یہودی گھس پیٹیا تھا، جو عیسائیوں کے درمیان گھسا اور اس نے
عیسائیت کے حلیے کو بدل دیا، اس میں تحریف کر دی، اس کی مذہبی حیثیت کو تباہ و برباد کر دیا. اب ظاہر ہے کہ جب اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ ان کا مکر کامیاب نہیں ہوا، اور مکر تھا اسی لیے کہ قتل کر دیں یا سولی پہ چڑھا دیں، اور اللہ نے اس سے ان کو بچایا کہ جس کے ذریعے سے انہوں نے عیسیٰ کا خاتمہ کرنا چاہا تھا، اس لیے ایسے موقع پر جبکہ بر رفعہ اللہ بھی فرمایا اور یا رافعو کا بھی فرمایا اور مطہیرو کا من الذین کفروا بھی فرمایا جا رہا ہے، اس پورے سیاق و سباق میں توفی کا جو لفظ لغوی اعتبار سے عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے، وہ کسی چیز کو بھی مکمل طور پر لینے، پورے طور پر لینے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور انگلش میں جو تعبیر ٹو ریکال کی استعمال کی جاتی ہے، یعنی کسی کو طلب کر لینا، واپس بلا لینا، جو ذمہ داری کسی کو دی گئی تھی اس ذمہ داری کے پورا کر دینے کے بعد اب اس کو واپس طلب کر لیا جائے. تو یہاں پر حضرت عیسیٰ کو روح و جسم سمیت اٹھانے کے لیے، جس کی تشریح خود اگلا لفظ کر رہا ہے ورافعو کا الیہ، کیونکہ جس کا انتقال ہوتا ہے وہ اس کو اوپر نہیں اٹھایا جاتا ہے، اس کو قبر میں لٹایا جاتا ہے. یہ سنت یہودیوں کے یہاں بھی تھی، عیسائیوں کے یہاں بھی تھی، مسلمانوں کے یہاں بھی ہے، بلکہ عربوں میں بھی یہاں بھی اسی کا رواج تھا. تو اس اعتبار سے جو سامی مذہب والے کہلاتے ہیں، سب کے یہاں اسی کا رواج تھا کہ وہ قبر میں تدفین کرتے تھے، حکم شرعی یہی ان کو عطا فرمایا گیا تھا. اس لیے توفی کا لفظ استعمال کرتے ہو، رافعو کا الیہ کا لفظ، اور متحرو کا من الذین کفروا، جن کافروں نے ان کو گرفتار کروایا، ان کے خلاف مقدمہ چلوایا، ان سے ان کو آزاد کرا دینا، ان کی ناپاکیوں گندگیوں سے پاک کر دینا، ان کے ہاتھوں سے نکال لینا، یہ اسی وقت ہوتا جبکہ ان کے ہاتھ میں جسم نہ ہوتا، وہ سولی پر نہ چڑھاتے، اور وہ اپنے مکر و فریب کو کامیاب نہ کر سکتے. اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ پھر لاش انہی کو لے کر دفن کرنا تھی، اور وہ یہ نہ کر پاتے. جب ان تمام چیزوں سے حضرت عیسیٰ کے بچانے اور ان کی حفاظت کرنے کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے وعدہ ہوا، تو اس کے لیے جو تعبیر استعمال کی گئی، اس میں توفی کی تعبیر، رفع کی تعبیر، اور تطہیر کی تعبیر، اور آگے چل کر مزید یہ کہ جو تمہارے پیروکار ہیں، جن پر آج ظلم کیا گیا ہے، جن پر یہودی غالب آ گئے ہیں، اور رومن امپائر نے جن کے خلاف انتقامی کارروائی کی ہے، یہ سب کے سب آگے چل کر ماتحت ہو جائیں گے، یہ غلام بن جائیں گے، یہ تمہارے سامنے ہاتھ پھیلائیں گے، اور تمہارے ماننے والوں کو ہم غالب کر دیں گے. اور پھر یہی ہوا کہ حضرت عیسیٰ کے خلاف جو کارروائیاں ہوئیں وہ ہیرود حاکم کے زمانے میں ہوئیں، اور حضرت یحییٰ بھی اسی زمانے میں شہید کیے گئے. لیکن اس کے بعد دھیرے دھیرے مشرکوں کی اور رومی وثنیت پرستوں کی حکومت زوال پذیر ہوتی گئی، ٹوٹتی گئی، بکھرتی گئی، یہاں تک کہ قسطنطین اعظم کا وہ دور آیا جس میں پوری رومن امپائر پر عیسائیت کے جھنڈے لہرانے لگے، اور عیسائیت کو زبردست غلبہ حاصل ہوا. پھر وہ جو غلبہ حاصل ہوا وہ پھر مسلسل ہی چلتا رہا، یہاں تک کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رومن امپائر کی صورتحال یہ تھی کہ نہ صرف آدھی دنیا پر، بلکہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایرانیوں کی شکست کے بعد دنیا کے اکثر حصے پر اس کی حکمرانی تھی، اس کا سکہ چل رہا تھا، اور ایک تسلسل اس میں چلتا رہا. صرف اگر مقابلہ کیا ہے عیسائیوں کا تو مسلمانوں نے کیا ہے، جنہوں نے ان کے ہاتھ سے شام لے لیا، ان کے ہاتھ سے مصر لے لیا، ان کے ہاتھ سے فلسطین لے لیا، اور افریقہ کی شمالی پٹی لے لی، یہاں تک کہ اسپین بھی ان کے ہاتھ سے حاصل کر لیا تھا. یہ کامیابی اگر ملی تو آخری نبی کے امتیوں کو ملی ہے، باقی عیسائی یہودیوں پر ہمیشہ غالب رہے اور یہودیوں کو مارتے رہے، کچلتے رہے. اور آج تک اسرائیل کا جو وجود ہے اور اسرائیل کی جو طاقت ہے، اس کا جو اظہار ہے، جس نے مسلمانوں کو ان کی نالائقیوں کی بنیاد پر دبا دیا ہے، وہ اس وقت اسرائیل کی محتاج ہے، وہ اسرائیل عیسائیوں کا
کا محتاج ہے اور عیسائیوں کی مدد سے اسرائیل کا وجود ہوا، اس کا قیام ہوا۔ برطانیہ کے عیسائیوں، امریکہ کے عیسائیوں اور یورپ کے عیسائیوں کی مدد سے اسرائیل کا قیام عمل میں آیا اور آج بھی انہی کی مدد سے اس کی بقا ہے، اس کا وجود ہے۔ اگر امریکہ ویٹو پاور استعمال کرنا بند کر دے تو اسرائیل کے خاتمے میں چند دن بھی نہیں لگیں گے۔ اس کے پاس جو بھی طاقت ہے وہ طاقت عیسائی فراہم کر رہے ہیں، اور اس کے پیچھے ایک بڑی فلسفی ہے، اس کے پیچھے ایک تاریخ ماضی کی بھی ہے اور مستقبل کا ایک خاکہ ہے۔ اور مشترک دشمن مسلمانوں کے خلاف اس وقت دو دشمن بظاہر متفق ہو گئے ہیں، لیکن ان کی دشمنیاں بڑی گہری ہیں جو ان کے دل و دماغ سے ظاہر ہے کہ کھرچی نہیں جا سکتی، نکالی نہیں جا سکتی۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ سے یہ فرمایا تھا کہ ہم تمہیں اٹھا لیں گے اور پورا لیں گے، یعنی یہ نہیں کہ صرف تمہاری روح منتقل ہو جائے گی جیسے ہر اس شخص کی ہوتی ہے جس کا انتقال ہوتا ہے، بلکہ تمہارے پورے وجود کو، روح و جسم سمیت اللہ تعالیٰ اٹھا لے گا اور آسمان پہ تمہیں مقام عطا فرمائے گا اور ان کافروں سے تمہیں پاک کر دے گا، اور تمہارے جو پیروکار ہوں گے ان کو ان پر تا قیامت فوقیت عطا فرمائے گا۔ تو ابھی تک تو دنیائے مسیحیت یہودیت پر غالب رہی ہے اور آج بھی غالب ہے، اور آگے جو روایتیں ان کے یہاں بھی ہیں اور ہمارے یہاں بڑی تفصیل کے ساتھ ہیں کہ حضرت عیسیٰ مسیح علیہ الصلاۃ والسلام آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ متعدد کتابیں اس موضوع پر علماء حق نے لکھی ہیں، اور پھر وہ آسمان سے اتارے جائیں گے اور دجال سے مقابلہ کریں گے، جو یہودیوں کا ہیرو ہوگا، جو ان کا سب سے بڑا سربراہ ہوگا، اور اس وقت دنیا کی سپر پاور کا وہ نمائندہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ اس کا خاتمہ کریں گے، اور اس کے بعد دنیا میں حضرت عیسیٰ کی حکمرانی ہوگی۔ اور اسی طرح حضرت مہدی علیہ السلام کے بارے میں جن حدیثوں میں باتیں ارشاد فرمائی گئی ہیں ان سے بھی یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اور حضرت عیسیٰ دونوں ہی اپنے اتفاق کے ساتھ دنیا میں ایک اسلامک سپر پاور کو قائم کریں گے، اور اس میں ان کو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے گا۔ تو یہاں حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے یہ سب باتیں اس وقت کہی جا رہی تھیں جس وقت ان کو نرغے میں لے رکھا گیا تھا، جس وقت ان کے خلاف عدالت میں مقدمہ دائر کر دیا گیا تھا، جس وقت ان کے خلاف پوری سازش رچ دی جا چکی تھی، اس وقت اللہ نے ان کو اطمینان دلایا۔ اور اللہ کا یہی طریقہ ہے کہ اپنے نبیوں کو اللہ تعالیٰ مستقبل کی بہت سی باتیں بتا دیتا ہے، ان کو مطلع کر دیا جاتا ہے کہ جو حالات آزمائشوں کے پیش آ رہے ہیں ان کے بادل چھٹ جائیں گے اور اس کے بعد کامیابی کا سورج طلوع ہوگا۔ حضور پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ کی زندگی کے ابتدائی دور سے یہ بتا دیا گیا تھا کہ آپ کو غلبہ حاصل ہوگا اور عرب و عجم کے مالک آپ ہوں گے۔ یہ بات آپ کو پہلے مرحلے سے بتا دی گئی تھی، اس لیے جو کچھ بھی پیش آ رہا تھا، مکہ مکرمہ میں آپ کو اور آپ کے صحابہ کو ستایا جا رہا تھا، اور طائف میں آپ کے ساتھ جو ظلم کیا گیا، یہ سب واقعات گزر رہے تھے۔ اس طرح کے حضور پورا یقین رکھتے تھے کہ غلبہ میرا ہونا ہے، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں سورہ یوسف میں فرمایا گیا، جس وقت بھائیوں نے کنویں میں ان کو ڈال دیا اس وقت اللہ کی طرف سے یہ وحی فرمائی گئی کہ یوسف مت گھبرانا، ایک وقت آئے گا کہ تم ان کو بتاؤ گے کہ تم نے یہ سازش رچی تھی، ایک وقت ایسا آئے گا کہ اللہ تعالیٰ تم کو علم اور حکمت سے بھی نوازے گا اور ساتھ ساتھ برتری اور فوقیت عطا فرمائے گا۔ تو انبیاء کرام کا چونکہ یہ معاملہ ہوتا ہے، اس لیے وہ جس یقین کے ساتھ، جس توکل کے ساتھ عمل کرتے ہیں، اس یقین کے ہوتے ہوئے ان کے قدم کبھی ڈگمگاتے نہیں ہیں، آنکھیں کبھی پتھراتی نہیں ہیں، دل کبھی لرستا نہیں ہے، ان کے دل میں ادنا شک نہیں گزرتا۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ فرما دیا کہ سب کو پھر ہمارے پاس واپس آنا ہے، فیصلہ میرے ہاتھ میں ہے، جو لوگ بھی کفر کا رویہ اختیار کر رہے ہیں، آئندہ کریں گے، تمہارا انکار کریں گے، پیغمبروں کا انکار کریں گے اور اللہ کی کتابوں کا انکار کریں گے، ان کے لیے اللہ نے سزا مقرر کر رکھی ہے اور کوئی چیز بھی ان کے کام آنے والی نہیں ہے۔ یہ حقائق ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کھول کھول کر بیان فرما رہا ہے تاکہ
किसी को भी कोई शक व शुबा इस सिलसिले में बाकी न रहे। ये बात भी जहन में रखना चाहिए कि हज़रत ईसा के आसमान पर मुंतकिल होने और वहाँ से क़यामत की एक अलामत के तौर पर आखिरी दौर में उतरने के सिलसिले में क़ुरान पाक में भी बातें इशारों में फरमाई गई हैं और अहादीस तो तवातुर के साथ साबित हैं। हज़रत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत ईसा की हयात पर एक किताब अकीदतुल इस्लाम फ़ी हयात ईसा अलैहिस्सलाम तसनीफ़ फरमाई थी और उनकी जो तहकीकात थी उन तहकीकात को मौलाना मुफ्ती शफ़ी साहब ने किताब में तसरीह बिमा तवातरा फ़ी नुज़ूलिल मसीह के उन्वान से जमा फरमा दिया। मुहद्दिसीन और मुफस्सरीन का इस पर इत्तेफाक है कि हज़रत ईसा के नुज़ूल के बारे में रिवायतें तवातुर से साबित हैं। अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि क़द तवातरतिल अहादीसु अर रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु अखबर बिनुज़ूल ईसा अलैहिस्सलाम क़ब्ल यौमिल क़ियामति इमामन आदिला। तो मुसलमानों के यहाँ ये तयशुदा अकीदा है, इससे इख्तिलाफ़ अगर किया है तो एक बड़े मर्दूद और मनहूस और अंग्रेज़ों के एजेंट गिरोह ने, जिसको कादियानी गिरोह के नाम से जाना जाता है, जिसने हज़रत ईसा की वफ़ात का नुक्ते नज़र भी पेश किया और फिर उसके बाद अपने झूठे मुद्दई नबूवत के बारे में मुख्तलिफ दावे किए कि वो मसीह हैं और वो महदी हैं और वो नबी हैं और आखिरी नबी इस माना में नहीं थे कि उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा, बल्कि बस को अजीम नबी करार देते हुए खातिमुन नबीयीन की सिफत इख्तियार की गई थी। तो बहरहाल ये वो सूरत हाल है और वो हकीकत जिसका तस्करा हमारे यहाँ तो मौजूद ही है, लेकिन इसी के साथ साथ जहाँ तक ईसाइयों के भी मुतअद्दिद फ़िरक़ों का ताल्लुक़ है और मुतअद्दिद शख्सियात का ताल्लुक़ है कि जिन्होंने तौहीद की तालीम का बेड़ा उठाया और जिनका ये कहना था कि हज़रत ईसा अल्लाह के बंदे थे और अल्लाह के रसूल थे, उनके बारे में रुबूबियत और उलूहियत का अकीदा रखना एक बहुत बड़ा झूठ है, एक बहुत बड़ा फ्राड है। इस सिलसिले में बहुत सी तहरीकात ईसाइयों के दरमियान उठती रहीं और बड़ी शख्सियात उठती रहीं, जिनमें हज़रत आर्यूस की शख्सियत 4वीं सदी ईस्वी में बहुत नुमाया हुई और उनकी दावत का ये नतीजा हुआ कि सिर्फ़ आवाम के लोग नहीं बल्कि खवास और खवासुल खवास यहाँ तक के हुक्काम उनकी दावत से मुतासिर हुए और उनकी दावत ही का ये नतीजा था कि रोमन एम्पायर पर ईसाइत गालिब आई और हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक यानी 7वीं सदी के आगाज़ तक पहुँचते पहुँचते सूरत हाल ये थी कि रोमन एम्पायर का जो एम्पायर था हिरकल, जिसका नाम जिक्र किया जाता है और इंग्लिश में हिरक्लियस कहा जाता है, और इसी तरह इथोपिया का जो बादशाह था जिसका लक़ब नजाशी था, ये सब हज़रत आर्यूस के अकीदे को मानने वाले थे और ये तौहीद के कायल थे। और बहरहाल हकीकी मसीहियत क्या है और उसका और इस्लाम का कितना गहरा राबता है, एक बड़े मौर्रिख और एक महक्क़ गुज़रे हैं यूरोपियन फाजिल डी बंसिन, इन्होंने इस्लाम और दी क्रिश्चियनिटी के नाम से किताब लिखी है और जिसमें उन्होंने इस बात को साबित किया है कि बहुत से ऐसे फ़िरके ईसाइत में रहे हैं जो आवाज़ इसकी लगाते रहे कि हज़रत ईसा तौहीद के दाई थे, वो एक अल्लाह की दावत देते थे और ये बताते थे कि वो अल्लाह के बंदे भी हैं और अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन जिन्होंने ये बात उठाई ज़्यादातर बड़ी तादाद ने उसको दबा दिया क्योंकि वो यहूदी एजेंट पॉल अपने नज़रियात के साथ ईसाई दुनिया पर गालिब आ गया और मुश्किल यही होती है कि अक्सरियत को कुछ ऐसे झूठे मुद्दई झूठे उलमा और झूठे मुफ्ती गलत रुख पे ले जाते हैं कि जिसके नतीजे में चंद लोग जो सच्ची बात और हकीकी बात कहते हैं उसको रद्द कर दिया जाता है, उसको मानने के लिए लोग तैयार नहीं होते हैं। बावजूद इसके कि ईसाइत में ये तहरीकात उठती रहीं, क़ुरान पाक का मुतरजम
جو سیل ہے اس نے بھی متعدد فرقوں کے نام ترجمہ قرآن میں اور تشریح اور تفسیر قرآن میں ظاہر کیے ہیں کہ جو توحید کے داعی تھے، توحید کے قائل تھے، لیکن جو غلبہ تھا وہ گمراہوں کو تھا۔ منحرف اور گمراہ نظریات غالب آ جاتے ہیں کیونکہ فرقوں کے جو علماء ہوتے ہیں، فرقوں کے جو بڑے مانے جاتے ہیں، وہ اس غلط فرقے کی غلط نظریے کی نمائندگی کرتے ہیں، پوری قوت کے ساتھ کرتے ہیں، تو نتیجہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ جو گمراہی ہوتی ہے وہ اکثریت کے نزدیک پھیل جاتی ہے اور لوگ یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ جمہور کا یہ نظریہ ہے، یہ محض ایک دھوکہ ہوتا ہے اور یہ تحقیق کے خلاف ایک چلی ہوئی بات ہوتی ہے جو سچائی نہیں رکھتی ہے، اور جب بھی اس کو چیک کیا جائے غیر جانبدار ہو کر اور آزاد ہو کر، یعنی لوگوں کے فتاوی سے آزاد ہو کر جب صحیح معنی میں تحقیق کی جاتی ہے تو حقائق پوری قوت کے ساتھ سامنے آتے ہیں۔ بہرحال قرآن پاک میں یہاں حضرت عیسیٰ کے بارے میں اشکال ان لوگوں کا دور کرتے ہوئے جن کو یہ خیال تھا کہ وہ معجزانہ طور پر پیدا ہوئے ہیں، بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں، تو طرح طرح کے نظریات، خدا کی طرف ابوت کی نسبت کر دی، اور مریم علیہ السلام کے اندر بھی خدائی کا دعویٰ کر دیا۔ یہ جو نظریات پیدا کیے گئے اور یہ گمراہیاں جو عیسائیت کے اندر رائج ہوئیں، ان کا جواب دیتے ہوئے یہ بات یہاں فرمائی گئی کہ حضرت عیسیٰ کی مثال ایسی ہے جیسے حضرت آدم کی، بلکہ حضرت آدم کی مثال تو ایسی ہے جس مثال کا مقابلہ عیسیٰ کی مثال کر بھی نہیں سکتی، کہ وہاں تو نہ ماں اور نہ باپ، ماں اور باپ دونوں کے نہ ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر صرف مٹی کے پتلے سے تیار کر دیا تو اس میں کیا تعجب کی بات ہے؟ خدا کی قدرت پر اگر کسی کی نگاہ ہو تو کیا تعجب کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کا انتخاب کیا کہ بس ان سے عیسیٰ کا وجود ہو، بغیر باپ کے ایک ایسے بیٹے کو پیدا کیا جائے جو پوری دنیا کے لیے ایک مثال بن جائے، اور اللہ کے معجزات اس کو ایسے ایسے عطا کیے جائیں جن معجزات کو دیکھ کر لوگ حیران رہ جائیں، اور اس لیے وہ پیش کریں کہ لوگ مانیں کہ یہ پیغمبر ہیں، یہ نبی ہیں، اسی لیے جہاں جہاں بھی ان کے معجزات کا تذکرہ ہے، اور جب جب وہ اپنے کسی معجزے کا اظہار فرماتے تھے تو یہ بات کہہ دیتے تھے کہ اللہ کے حکم سے میں معجزہ پیش کر رہا ہوں، اللہ کی اجازت سے یہ عمل ہو رہا ہے، اللہ کے فیصلے سے ہو رہا ہے، اس میں میری ذات کا دخل نہیں، میں اللہ کا نمائندہ ہوں، اور اس دلیل کے لیے کہ میں نبی و رسول ہوں اللہ تعالیٰ نے یہ معجزات مجھ کو عطا فرمائے ہیں۔ اور پھر اسی سلسلے بحث میں، یعنی یہ مباحثہ پوری دنیا عیسائیت سے ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا، لیکن جس وقت یہ آیتیں نازل ہوئی تھی اس وقت نجران کے عیسائیوں کا وفد سامنے تھا، اس لیے ان کے وفد کی رعایت کرتے ہوئے بات یہ فرمائی گئی کہ سارے دلائل دینے کے بعد بھی اگر تم لوگ نہیں مانتے ہو، اے نجران کے عیسائیوں، اگر تمہیں اب بھی کچھ شک و شبہ ہے تو آخری شکل پھر مباہلے کی ہوتی ہے، دلیل اور حجت کام نہ آئے اور علم کو ترک کر دیا جا رہا ہو اور علمی گفتگو اور مباحثے سے گریز کرنے کی پالیسی اختیار کی جائے، اس لیے کہ جب فریق ثانی کے پاس کوئی دلیل نہ ہو، کوئی حجت نہ ہو، تو اب اس کے بعد اس سے کہا جاتا ہے کہ اگر تم اپنے جس نظریے کو پیش کر رہے ہو اس پر تمہیں یقین ہے 100% کہ وہ برحق ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بات فرمائی ہے وہ برحق ہے، ہم اس پر قائم ہیں، تو اب آؤ ہم لوگ ایک کھلی جگہ پر جمع ہوں اور ہم اپنے قریب ترین لوگوں کو جمع کر لیں، تم اپنے قریب ترین لوگوں کو، ظاہر ہے کہ اس وقت تو وہ وفد پورا موجود ہی تھا، تم اپنے وفد کو لے کر آ جاؤ اور میں اپنے گھر کے لوگوں کو لے کر آ جاتا ہوں۔ پھر تمام محدثین اس پر متفق ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر حضرت علی کو بلایا، حضرت فاطمہ کو بلایا، حضرت حسن کو بلایا، حضرت حسین کو بلایا، صرف اور صرف ان کو بلایا، اور یہ فرمایا کہ یہ میرے اہل بیت ہیں، میں اپنے گھر والوں کو لے آیا ہوں، اب تم لوگ آ جاؤ اور آؤ مباہلہ کریں۔
مباہلے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آؤ ہم لوگ اللہ سے درخواست کریں کہ اللہ ہم میں سے جو سچا ہو اس کی سچائی ظاہر فرما، جو جھوٹا ہو اس پر لعنت نازل فرما، اس پر اپنا عذاب نازل فرما۔ یہ مباہلے کی حقیقت ہے۔ ابتحال کے معنی دعا کرنے کے ہوتے ہیں، لیکن یہاں جو دعا ہو رہی ہے وہ ایسی دعا ہے جس میں اپنے حق میں ایک دعا ہے اور دوسرے فریق کے حق میں بد دعا ہے، اور ہر فریق اگر یہ مانتا ہے کہ ہم حق پر ہیں تو پھر وہ اس کا امتحان اس طرح لے لے، کیونکہ اصل تو طریقہ کار یہ ہے کہ مباحثہ ہو، اصل طریقہ کار یہ ہے کہ علمی گفتگو ہو اور علمی دلائل پیش کیے جائیں اور سنجیدگی سے پیش کیے جائیں، جن میں جھگڑا نہ ہو، تیش نہ ہو، غصہ نہ ہو اور کوئی آپس کی لڑائی نہ ہو، دلائل سے بات کو پیش کیا جائے اور مدلل کر کے پیش کیا جائے۔ یہ صحیح طریقہ ہے، قرآن پاک نے اس کی دعوت دی ہے اور اس کے نمونے پیش کیے ہیں اور انبیاء کرام یہ کرتے رہے ہیں، لیکن جب دلیلیں کام نہیں آتی ہیں تو پھر اس بات کی دعوت دی جاتی ہے کہ اب مباہلہ باقی رہ گیا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مباہلے کی بات عیسائیوں سے کہی تو انہوں نے حضور سے درخواست کی کہ ہم کو موقع دیا جائے، ہم مشورہ کر لیں، اور پھر انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور مشورے میں انہوں نے یہی طے کیا کہ ہم محمد کے ساتھ مباہلہ نہیں کریں گے، اس لیے کہ ہمارے دل اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ سچے ہیں اور ہم لوگ اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں اور ہم اپنے روایتی مسلک و مذہب کو چھوڑنا نہیں چاہتے ہیں۔ تو جو ہمارے ہاں نقطۂ نظر چلا آ رہا اور اکثریت نے اس کو قبول کر رکھا اور ہمارے مولوی ملا عالم مفتی یہی بول رہے ہیں، احبار اور رحبان کا یہی نقطۂ نظر ہے، اس لیے ہم اگر اس سے الگ ہو جائیں گے تو پھر ہماری حکومت بھی باقی نہیں رہے گی۔ یہی مصیبت ہرقل کے سامنے پیش آئی تھی کہ اس نے بھی یہ محسوس کیا کہ اگر ہم اس عقیدے کو قبول کر لیں گے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لیں گے تو رومن امپائر میرے ہاتھ سے چلی جائے گی، اور اس نے اس کا اثر بھی دیکھا کہ حضور کا خط جب پوپ کو بھیجا ویٹیکن سٹی میں اور پوپ نے اس خط کو پڑھنے کے بعد اپنے ایمان کا اظہار کیا اور جو وفد گیا تھا اس کے پاس ان سے پوپ نے یہ کہا کہ جو لباس آپ پہن رہے ہیں مجھے اس کا ایک جوڑا دیجئے، اور اس جوڑے کو پہن کر لوگوں کے سامنے آ کر اس نے اس کا اعلان کیا کہ آخری نبی جن کی بشارت ہماری کتابوں میں دی گئی ہے وہ حاضر ہو چکے، وہ برپا ہو چکے ہیں اور میں نے ان کو مان لیا ہے۔ تو وہ مجمع جس کو غلط عقائد سمجھائے گئے ہیں، جس کے دماغ میں غلط بات ڈالی گئی ہے، وہ بھڑک اٹھا اور اس نے پھر اپنے پوپ کو شہید کر کے چھوڑا۔ ہم اپنے دنیا تاریخ کی اگر مثالیں دیکھیں تو جلیل القدر امام محدثین میں ایک بڑے مشہور محدث امام نسائی جس وقت دمشق گئے، شام کے شہر دمشق میں، انہوں نے حضرت علی کے فضائل پر بیان دیا، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ معاویہ کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں تو انہوں نے کہا کوئی صحیح حدیث ان کی فضیلت کے بارے میں ثابت نہیں ہے۔ تو جیسے پوپ کو عیسائیوں نے اس وقت مارا تھا ان کی بھیڑ نے، کیونکہ ان کے جمہور نے یہی سمجھا رکھا تھا کہ عیسیٰ تو خدا کے بیٹے ہیں یا خدا کی خدائی میں شریک ہیں، یہی دماغ میں ان کے ڈال رکھا تھا۔ یہی صورتحال دمشق کے اور شام کے ان لوگوں کی تھی جو ناصبی تھے، یزیدی تھے، مجرم تھے، جنہوں نے حضرت امام نسائی کی تقریر سنی اور جب یہ مسئلہ آیا تو وہی ان کے خلاف بھڑک گئے اور ان کو اس طرح مارا ہے کہ کیا کسی چور کو، کسی ڈکیت کو مارا جائے، اور ان کو ادھمرا کر دیا گیا۔ بس اس طرح ان کو اٹھا کر لے جایا گیا کہ اب انتقال ہوتا ہے تب ہوتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ پھر رملہ لے جائے گئے اور وہاں وہ شہید ہو گئے۔ یہ تاریخ ہے، یہ تاریخ ہے بھیڑ کی، یہ تاریخ ہے ریوڑ کی، یہ تاریخ ہے ان افراد کی جو کسی نظریے کو قبول کر لیتے ہیں اکثریت کی بنیاد پر، پھر اس پر لڑتے مرتے ہیں، دنگا کرتے ہیں، غنڈے بن جاتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ کے خلاف بھی یہی غنڈے تھے جن کی سربراہی اس وقت کے مولوی کر رہے تھے، جن کو قرآن احبار و رحبان کہتا ہے۔ یہ وہ مکار مفتی تھے جنہوں نے غلط نظریے پھیلائے تھے، غلط فتوے پھیلائے تھے، اور یہ اس وقت عیسیٰ کے خلاف کھڑے تھے۔ اسی طرح جب جب
کسی بھی نبی کے خلاف اور کسی مسئلے کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں تو اس کے پیچھے یہی چیز کار فرما رہی ہے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو جو ان کے خاص نظریات تھے، دلائل سے جن کو پیش کیا، ان کے خلاف علماء نے فضا بنائی، ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا، ان کے خلاف حکومت میں شکایت کی، ان کو جیل میں ڈلوایا۔ یہ ہماری تاریخ بھی ہے اور یہ ماضی کی تاریخ بھی ہے، اور حضور نے فرما دیا تھا کہ تم بھی یہودیوں اور عیسائیوں کی حرکت کر کے رہو گے۔ اور واقعہ یہ ہے کہ بس آپ کے رخصت ہونے کے بعد اور تھوڑا سا زمانہ ایسا خیر کا گزرا کہ جس میں اس طرح کے تو فتنہ نہیں ہوا، لیکن اس کے بعد پھر جو فتنے شروع ہوئے ہیں تو ان کا تسلسل چلتا ہی چلا گیا اور آج بھی چل رہا ہے اور چلتا ہی رہے گا، کیونکہ یہ وہ بگاڑ ہے جو انسانوں کے نفوس کے اندر بہت ہی گہری جڑیں رکھتا ہے۔ مباہلے کی دعوت دینے کے بعد اب بات تمام اہل کتاب سے ہو رہی ہے، قرآن پاک نے روح سخن تمام عیسائیوں اور یہودیوں کی طرف بھی کر لیا اور یہ کہا کہ اے اہل کتاب، اے تورات کے ماننے والوں، اے انجیل کے ماننے والوں، انجیلوں میں وہ انجیل جو عیسیٰ کے پاس تھی وہ تو تمہارے پاس نہیں ہے، وہ تورات جو موسیٰ کی تھی وہ تو تمہارے پاس نہیں ہے، لیکن جو بھی ہے اس میں بھی تم نے توحید کے بارے میں لکھا ہے، صاف طور پر بیانات موجود ہیں، لہذا آؤ کم از کم اس پر تو اتفاق کر لیں کہ اللہ ایک ہے، ہمارے اور تمہارے درمیان توحید پر اتفاق ہو جائے، ہم ایشور کو، اللہ کو، لاڈ کو، گاڈ کو ایک مانیں، ہم اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں اور آپس میں بھی ہم کسی ایک کو رب نہ بنا لیں۔ ربوبیت اللہ کے لیے ہے، الوہیت اللہ کے لیے، کوئی بزرگ، کوئی پیر، کوئی مولانا، کوئی دستگیر، کوئی فقیر وہ رب نہیں ہو سکتا، وہ شافی نہیں ہو سکتا، وہ نافع و زار نہیں ہو سکتا، وہ رحمان و رحیم نہیں ہو سکتا، یہ صفات اللہ کی ہے۔ اس لیے آؤ کم از کم اس پوائنٹ پر اتفاق کر لیا جائے، اگر تم اس کو بھی نہیں مانتے ہو تو پھر گواہ رہنا کہ ہم تو بہرحال مسلمان ہیں، ہم تو اللہ کے سامنے اپنے کو سرنڈر کرتے ہیں، ہم تو سبمیشن ٹو دی ول آف گاڈ کے قائل ہیں، ہم اس بات کے قائل ہیں کہ جو مرضی اللہ کی، جو منشا اللہ کا، جو مشیت اللہ کی، ہم اسے مانتے ہیں۔ اور تم حضرت ابراہیم کے بارے میں بحثیں کرتے ہو، وہ ابراہیم جنہوں نے توحید کا علم اٹھایا، جنہوں نے توحید کی خاطر آگ میں جلنا قبول کیا، جنہوں نے توحید کی خاطر عراق چھوڑا، جنہوں نے توحید کی خاطر مکہ مکرمہ کا سفر کر کے اپنی بیوی حاجرہ کو، اکلوتے بیٹے اسماعیل کو مکہ مکرمہ میں بسایا، اور صرف اس لیے کہ کعبہ مقدسہ کا پھر سے قیام ہو اور اس کی عمارت پھر سے تعمیر ہو، اور پھر انہوں نے جب اسماعیل بڑے ہوئے تو ان کو ساتھ لے کر کعبے کی عمارت تعمیر کی، اور یہی کہتے ہوئے کہ دنیا انسانیت کا مرکز توحید ہے۔ اب تم لوگ اتنے ظالم ہو اور تم لوگ اتنے بڑے جھوٹے اور فراڈی ہو کہ کہتے ہو کہ ابراہیم یہودی تھے، کیا ابراہیم یعقوب کے بیٹے یہودا کی طرف نسبت کرنے آئے تھے دوبارہ آسمان سے؟ ظاہر ہے کہ یعقوب کے دادا تھے وہ، تو دادا کیا اپنے پرپوتے کی طرف نسبت کرتا ہے؟ فراڈ کی بھی کوئی انتہا ہوتی ہے، جھوٹ کی بھی کوئی انتہا ہوتی ہے، کوئی کہتا ہے کہ وہ ابراہیم یہودی تھے، کوئی کہتا ہے کہ ابراہیم نصرانی تھے۔ اگر ہمارے یہاں بھی لوگ یہ دعوے شروع کر دیں کہ ابو بکر تو حنفی تھے اور عمر تو مالکی تھے اور عثمان شافعی تھے اور علی حنبلی تھے مثلا، اگر کوئی دیوانہ اور پاگل ہو تو وہ اس طرح کی باتیں کرے تو پھر ظاہر ہے کہ وہ اپنی دیوانگی کا ثبوت دے دے گا۔ بالکل اسی طرح ابراہیم کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرنا کہ وہ یہودی تھے یا عیسائی تھے، کیسی بے حقیقت اور کیسی خرافاتی اور کیسی فراڈ کی باتیں ہیں۔ حضرت ابراہیم موحد تھے، وہ اللہ کے لیے یکسو تھے، ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ محمدی تھے، ظاہر ہے کہ یہ بھی بیوقوفی کی بات ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ واتبع ملت ابراہیم حنیفہ، اے محمد آپ بھی ابراہیم کی ملت کی پیروی کریں، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابراہیم کے جو دور میں لوگ تھے ان کے پیروکار وہ تھے جو ان کے مستحق تھے، اور پھر یہ نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم
उनके मुस्तहिक हैं, और ज़ाहिर है कि जो उनके रास्ते पर थे हज़रत इस्माईल, हज़रत इसहाक़, हज़रत याकूब, हज़रत यूसुफ़ और जितने भी उनसे मुतअल्लिक़ हज़रात जो तौहीद पर क़ायम थे वो मसलक इब्राहिमी पर थे, और इसी मसलक की दावत माँ बाद के तमाम अम्बिया ने मिल्लत इब्राहिमी के हवाले से दी, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले जितने पैगंबर आए, जितने नबी आए, वो सब तौहीद के दाई और आलमबरदार थे। इसलिए उनकी इस मरकज़ी शख्सियत को तस्लीम करते हुए तौहीद को मान लेना चाहिए, इसी में आफियत है, इसी में नजात है। ये गोया फ़ैसला कुन बात हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने क़ुरान की ज़बान में नजरान के ईसाइयों को सुना दी, और दुनिया भर के ईसाइयों और यहूदियों से ये बात कह दी गई। यहां सियाक व सबाक उनका है, ज़ाहिर है कि ये बात तमाम मुशरिकों से कही जा रही है, तमाम इंसानों से कही जा रही है, तमाम अहले मजाहिब से कही जा रही है, जिनका ये दावा है कि उनके पास आसमानी किताब है, उनसे कहा जा रहा है कि फिर आसमानी किताब तो तौहीद पर मबनी है, आओ कम अज़ कम इस नुक्ते इत्तेहाद को तो तस्लीम कर लें। हिंदुस्तान में हम पूरी कुव्वत के साथ हिंदुओं से कह सकते हैं कि गीता में, वेदों में, उपनिषद में जो तालीम है वो इस बात की है कि अल्लाह ईश्वर एक है, तो ईश्वर एक है, आओ इस पॉइंट पर इत्तेफाक कर लें। हमारे तुम्हारे दरमियान कोई पॉइंट इत्तेफाक का तो हो, उस इत्तेफाक के बाद फिर आगे बात चलेगी कि और हकीकतें क्या बयान की गई हैं, क्या सच्चाइयाँ जिक्र की गई हैं, क्या जुल्म की इजाज़त दी गई है, क्या मक्कारी की इजाज़त दी गई है, क्या झूठ की इजाज़त दी गई है, क्या शराब की और नशावर चीज़ों की इजाज़त दी गई है, क्या ये इजाज़त मौजूद है गीता में, क्या यह मौजूद है वेदों में। तो जो लोग इन किताबों को मानने के बावजूद जराइम करते हैं और जराइम की पुष्पनाही करते हैं और जराइम का साथ देते हैं, वो कितने मस्खशुदा लोग हैं, उनकी फितरतें कितनी बिगड़ गई हैं, और कितने बर्बाद किस्म के इंसान हैं कि वो ज़मीन पर बोझ हैं, एक लानत हैं। ऐसे ऐसी लानतों से हर ज़मीन के हर खित्ते को पाक होना चाहिए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।